اسلام تو بے حیائی کے خلاف ہے. ان الذین یحبون ان تشیع الفاحشۃ فی الذین آمنوا لہم عذاب علیم فی الدنیا والآخرہ. جو لوگ معاشرے میں بے حیائی کو فروغ دینے کی کوشش کرتے ہیں اللہ فرماتے ہیں ان کے لیے دنیا میں بھی دردناک عذاب اور آخرت میں بھی. پاکیزہ معاشرہ ہو, مرد صرف اپنی عورت اپنی بیوی کی طرف آ سکتا ہو, یہ زیادہ پاکیزہ معاشرہ ہے, یا وہ معاشرہ ہے کہ ادھر ایک بیوی ہے اور ادھر 10 عورتوں سے اس نے دوستیاں لگائی ہوئی. میرا بھی ایک بیان ہوا تھا, پتہ نہیں وہ کلپ لڑکوں نے بنایا, لبرل انٹیاں اور مردوں کے حقوق, لبرل انٹیاں. یہ میں نے اس کلپ کا خود, میں کلپوں کے نام خود نہیں رکھتا, اس کا میں نے خود رکھوایا تھا, لبرل انٹیاں اور مردوں کے حقوق. لبرل انٹیاں کہتی ہیں کہ ہم مردوں کے تابع نہیں ہیں, ہم شوہر کے فرما بردار بن کے زندگی نہیں گزاریں گے, ہم کیا ہیں؟ آزاد. یہ نعرہ انہوں نے کہاں سے لیا؟ یورپ سے, مغرب سے, ایسا ہی ہے نا. تو میں ان لبرل انٹیوں سے کہتا ہوں کہ گوروں کے ہاں شوہر بیوی کا خرچہ نہیں اٹھا رہا. تو جب آپ خواتین کے حقوق کی بات کریں تو اس میں یہ کہیں کہ یہ جو مرد گھر کا خرچہ اٹھاتے ہیں, قانون چینج ہونا چاہیے, مردوں پہ آدھا خرچہ ڈالا جائے, آدھا انٹی خود اٹھائیں گی. کیا خیال ہے بھائی؟ پورا لو نا انگریزوں کے قانون کو.